अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं शेख काशिफ। आप देख रहे हैं एस के टीवी। अरबों खरबों दुरूद सलाम हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, उनकी आल पर और उनके असहाब पर। दोस्तों, पाकिस्तान में आए दिन कोई ना कोई फितना जन्म लेता रहता है और इन लोगों का टारगेट हमारा प्यारा मुल्क पाकिस्तान और हमारा प्यारा दीन इस्लाम ही होता है। अभी कुछ दिन पहले 2023 के रमज़ान में एक मलूना औरत ने माज़अल्लाह नबूवत का दावा कर डाला। इस औरत का ताल्लुक़ फैसलाबाद से है और इसकी पूरी फैमिली इस मलून अमल में पूरी तरह से मुलव्विस है। इसके बारे में आगे चलकर आपको तफसील से बताऊंगा। मगर दोस्तों, सवाल ये पैदा होता है कि पाकिस्तान जैसे मुल्क में, जिसमें 295C यानी ख़त्म नबूवत और नामूस रिसालत का कानून मौजूद है, जिसकी खिलाफ वर्जी करने की सज़ा सिर्फ़ और सिर्फ मौत है, तो फिर लोग क्यों बगैर किसी खौफ के ऐसे अमल कर जाते हैं? क्या उनको किसी कुव्वत का तहफ़्फ़ुज़ हासिल होता है, या हमारे मुल्क का कानून और सज़ा का अमल ही इन लोगों को इतनी हिम्मत फराम करता है? इन तमाम तर बातों का जवाब हमें 2009 के एक केस से मिलता है जो तौहीन रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिलसिले में पेश आया था। अगर बर वक्त उस पर अमल दरामद हो जाता तो ऐसे मलून और मरदूद लोग हज़ार बार सोचते कि पाकिस्तान का कानून ऐसे नापाक अमल की हरगिज़ इजाज़त नहीं देता। ये बात है 14 जून 2009 की। एक मलूना औरत जिसका नाम आसिया मसीह था, वो खेतों में काम करते हुए मुसलमान औरतों से बहस करने लगती है और बहस इतनी बढ़ जाती है कि इसी दौरान ये मलूना औरत हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करने लगती है, जिसके बाद इस गांव की मुसलमान बिरादरी इस मलूना के ख़िलाफ़ कानूनी जद्दोजहद में लग जाती है और 5 दिन की मुसलसल कोशिश और जद्दोजहद के बाद 19 जून 2009 में FIR दर्ज कराने में कामयाब हो जाती है। इस केस को अच्छे अफसरों के सुपुर्द किया गया और दौरान तफ्तीश इस मलूना आसिया ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करने का एतराफ़ किया। यहाँ तक कि सेशन कोर्ट में भी अपनी गुस्ताखाना कलिमात पर कायम रही। तमाम गवाहों और सबूतों को देखते हुए अदालत ने अपना फैसला महफूज किया और 8 नवंबर 2010 को सेशन कोर्ट ने आसिया मलूना को फांसी की सज़ा सुना दी। जब इस मलूना को फांसी की सज़ा हुई तो उस वक्त के गवर्नर पंजाब ने आसिया मलूना से हमदर्दी और उससे यकजहती के लिए जेल में उससे मुलाकात की। अब तक सब ठीक और कानून के मुताबिक चल रहा था, मगर गवर्नर के एक बयान ने पूरी दुनिया को इस केस की तरफ मुतवज्जा कर दिया। इंटरनेशनल मीडिया और पाकिस्तानी मीडिया में इस केस का चर्चा शुरू हो गया। गवर्नर ने आसिया मलूना से मुलाकात के वक्त 295C और नामूस रिसालत के कानून को ही गलत करार देकर इसे काला कानून करार दे दिया। माज़अल्लाह। दोस्तों, यहाँ पर मेरे एक दो सवाल हैं। सऊदीया का कानून है कि जब भी कोई मंशियात के साथ वहाँ पकड़ा जाता है तो उनके कानून के मुताबिक उसका सर तन से जुदा यानी सज़ाए मौत दे दी जाती है। इसी तरह चाइना का कानून है, अगर कोई करप्शन करते हुए पकड़ा जाए तो उसको उनके मुल्क के कानून के मुताबिक सज़ाए मौत दे दी जाती है। इसी तरह अमेरिका, बरतानिया, फ्रांस और दीगर ममालिक के मुख्तलिफ कानून हैं। हम सब मुल्कों के कानून का एहतराम करते हैं, तो दूसरों मुल्कों को भी चाहिए कि पाकिस्तान में नामूस रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी 295C के कानून का एहतराम किया जाए और इन लोगों को समझाया जाए जो लोग ये खिलाफ वर्जी करते हैं कि पाकिस्तान में ये रेड लाइन है, इसे क्रॉस करोगे तो सज़ाए मौत मिलेगी। खैर, जब गवर्नर साहब ने आसिया मलूना से हमदर्दी के लिए नामूस रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कानून को गलत कहा तो इस मुतनाज़ा बयान की वजह से उन्हीं का एक गार्ड जिसका नाम मुमताज़ कादरी था, वो 4 जनवरी 2011 को इस्लामाबाद की एक मार्केट में गवर्नर को गोली मारकर कत्ल कर देता है। और फिर जो हुआ इस वाक़े के बारे में सब जानते हैं। मुमताज़ कादरी का केस भी अदालत में चलता है और अदालत पाकिस्तान के कानून 302 के तहत मुमताज़ कादरी को फांसी की सज़ा सुना देती है और फिर 29 फरवरी 2016 को अदालती फ़ैसले के तहत मुमताज़ कादरी को फांसी दे दी जाती है। 302 भी एक कानून है जिस पर किसी को एतराज़ नहीं। उसने कत्ल किया, उसको सज़ाए मौत मिल गई, मगर जिस वजह से एक गवर्नर कत्ल हुआ और एक मुसलमान मोहब्बत रसूल में फांसी के फंदे पर चढ़ गया, जिस गुस्ताख की वजह से ये सब कुछ हुआ, उसका क्या हुआ? सेशन कोर्ट के फैसले के बाद दफ़ा 295C नामूस रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये केस अपील के लिए लाहौर हाई कोर्ट में भेजा गया और लाहौर हाई कोर्ट में भी सबूतों और गवाहों के तहत आसिया मलूना की फांसी की सज़ा को बरकरार रखा गया। दोस्तों, अब ये बताता चलूँ कि अब इस केस के पीछे गैर मुल्की ताकतवर कुव्वतें
اور انسانی حقوق کی آنٹیاں میدان میں آ چکی تھی اور پاکستان پر فوراً پریشر بہت زیادہ تھا کہ آسیہ ملونہ کو رہا کرو. اگر آسیہ ملونہ کو رہا نہیں کرو گے تو تمہاری ایڈ یعنی ڈالر بند ہو جائیں گے اور تمہیں پابندیوں کا بھی سامنا کرنا پڑے گا. افسوس وہ آسیہ ملونہ کو جو ان کے ملک کی شہری بھی نہیں تھی اس کو چھڑوانے کے لیے اس حد تک چلے گئے، مگر پاکستان اپنی بیٹی عافیہ کو آج تک نہ چھڑوا پایا. خیر، پھر یہ کیس اپیل کے لیے جنوری 2015 میں پاکستان کی سب سے بڑی عدالت یعنی سپریم کورٹ میں بھیجا جاتا ہے. سپریم کورٹ کا 3 رکنی بینچ جولائی 2015 میں اس درخواست پر سماعت کرتا ہے اور اس درخواست کو سماعت کے لیے منظور کرتے ہوئے اپیل کی درخواست کی سماعت کے حتمی فیصلے تک پھانسی کی سزا پر عمل درآمد روک دیا جاتا ہے. وکلا کے تحت یہ پہلی مرتبہ تھا کہ اسلامی جمہوریہ پاکستان کی سپریم کورٹ کی عدالت میں تحفظ ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کے قانون 295C کے تحت کسی مقدمے کی سماعت ہو رہی تھی. یہاں تک کہ اس کیس کی سماعت کرنے والا بینچ اکتوبر 2016 میں ٹوٹ گیا. سپریم کورٹ کے جج اقبال حمید الرحمان نے اس درخواست کی سماعت کرنے سے معذرت کر لی. اس کیس کی سماعت رک گئی. پھر 8 اکتوبر 2018 کو ایک نیا 3 رکنی بینچ تشکیل دیا جاتا ہے جس کی سربراہی چیف جسٹس آف پاکستان ثاقب نثار نے کی اور جسٹس آصف سعید کھوسا اور جسٹس مظہر عالم بھی اس بینچ کا حصہ تھے. اس کیس کی سماعت کا آغاز ہوتا ہے. دوستو، اس مقام پر یہ یاد رکھیے گا کہ ان 9 سالوں میں اس ملونہ عورت کو 2 عدالتوں سے پھانسی کی سزا ہو چکی تھی. خیر، اس کیس کی سماعت 3 گھنٹے چلتی ہے اور فیصلہ محفوظ کر لیا جاتا ہے. پھر اس کیس کا فیصلہ 31 اکتوبر 2018 کو سنایا جاتا ہے کہ آسیہ ملونہ بے قصور ہے. ان کے خلاف نہ ہی کوئی گواہ ہے اور نہ ہی کوئی ثبوت. یہ بے قصور ہیں، انہیں باعزت بری کر دیا جائے. دوستو، تقریباً 9 سال 4 ماہ چلنے کے بعد گواہ بھی نہ ملے اور کوئی ثبوت بھی نہ رہا، جبکہ اس کیس کے چلتے ایک گورنر قتل ہو گیا اور ایک پاکستانی محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں پھانسی کے پھندے پر چڑھ گیا. پتہ ہے ممتاز قادری کو پھانسی اس لیے دی گئی کہ آئندہ کوئی گستاخ رسول کو نہ مارے. یہ لوگوں کی خام خیالی ہے کہ پاکستان میں کوئی گستاخی کر کے آرام سے سڑکوں پر گھومے پھرے اور لوگ اسے کچھ بھی نہ کہیں. گستاخی کرنے کے بعد اس شخص کو Z+ سیکیورٹی کی ضرورت پڑے گی تو ہی وہ پاکستان میں زندہ رہ سکے گا. دوستو، اسی طرح 2023 کے اس رمضان میں جو گزر گیا، فیصل آباد کی ایک عورت جس کی رہائش ایک پوش علاقے میں ہے، وہ اپنا نام ثناء اللہ بتاتی ہے، جس کا شوہر ایک ڈاکٹر ہے اور اس کی ایک بہن ہے جو لاہور کی رہائشی ہے، اس کا نام ہنا ہے. یہ سب لوگ یعنی پوری فیملی ہی اس گھنونی سازش میں شامل ہے. یہ ملونہ کیا کہتی ہے، آپ اسی کی زبانی سنیے. سب سے بڑھ کے میرے بابا حضرت ابراہیم علیہ السلام کو سلام، میرے بھائیوں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کو سلام. سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کے حکم سے میں اپنی پہچان آپ لوگوں پہ واضح فرما دوں. میں رسول ہوں. میرا ٹائٹل قرآن پاک میں جو محفوظ ہے، قیامت. میں قیامت ہوں جس کے لیے تمام زمین و آسمان پر نشانیاں پوری ہو گئی. وہ قیامت میں حاضر ہوں جی اپنے سچے محرم کے ساتھ. میرا محرم اللہ رب العالمین. میرا نام ہے ثناء اللہ. الحمدللہ، علم لدنی سے نوازی گئی یہ پیغمبر، یہ رسول اللہ رب العالمین کے حکم سے آپ لوگوں پر اپنی پہچان واضح فرماتے ہوئے اپنی عبادت حج الاکبر میرے محرم اللہ رب العالمین کے ساتھ ادا کرتی ہوئی آج اپنی پہچان آپ لوگوں کے سامنے پیش. نوازی ہوئی بندیاں روحانیت دے ساڈے نال کچھ معاملات نے. مین بندہ میری سسٹر ہے 7 سالاں تو دے نال ہے معاملات نے. ثناء اللہ او لاہور چ، ٹھیک ہے. اے ویڈیو او دی ہے. میں او دے اس سفر چ دے نال گواہ ہاں. او دی اللہ تعالیٰ نے مینوں شامل کیتا ہویا ہے. ایسی جو بیان دتا ہوئے میری سسٹر نے اس رب دے حکم دے نال جاری کیتا ہوئے. اسی کدھرے بھی پیچھے نہیں ہٹاں گے. جے ساڈی قسمت چ شہادت لکھی ہے میں خوشی خوشی قبول کراں گی، ٹھیک ہے. دوستو، آپ نے دیکھا ہے کہ یہ پوری فیملی ہی اس گھنونی سازش میں ملوث ہے. یہ لوگ ایسے ملک میں ایسے گھنونے کام کر رہے ہیں جس ملک میں اس کام کی سزائے موت ہے. دراصل یہ سب غیر ملکی ایجنڈا ہے کہ کسی طرح سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ان کے دلوں میں سے ختم کر دی جائے، مگر ایسا ممکن نہیں.
اگر حضور کی شان میں توہین کی نا تو برداشت نہیں کریں گے. ہم تو پیغام حق کا دینے آئے ہیں، لیکن شان رسالت میں توہین کی نا تو پھر سن لو، قدم جو آگے بڑھ گئے وہ لوٹا نہیں سکتے. ہو سامنے موت بھی تو پیچھے جا نہیں سکتے. گھروں سے نکل گئے ہم نعرہ تکبیر کے ساتھ، کسی کے باپ کے قابو میں ہرگز آ نہیں سکتے. اگر 2009 میں آسیہ ملونہ کو اسی وقت قرار واقع سزا دے دی جاتی تو ایسے لوگ پاکستان میں اس طرح کی عمل اور گستاخی کرتے وقت 1000 مرتبہ سوچتے. دوستو، اب فیصلہ آپ خود کر لیجئے کہ ہمارے قانون کی کمزوری کی وجہ سے یہ ملعون اور مردود لوگ کیسے ختم نبوت اور ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قانون کے ساتھ مذاق کر رہے ہیں. ہماری عدالتوں اور ریاست پاکستان کو چاہیے کہ اس ملعونہ ثنا اور اس کی فیملی کو پاکستان کے آئین و قانون کے تحت قرار واقع سزا دے کر عبرت کا نشان بنا دیا جائے، تاکہ پھر کوئی بھی شخص ایسے عمل کرتے وقت 1000 دفعہ سوچے. دوستو، ہماری پاکستان کی ریاست سے درخواست ہے کہ خدا را کوئی عملی اقدام اٹھائیں، ورنہ قیامت والے دن جب سب سے بڑی عدالت لگے گی تو اس رب کو کیا جواب دیں گے کہ تمام تر اختیارات ہوتے ہوئے ہم تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ناموس کی حفاظت نہ کر سکے. بہت ہی قریب ہے وہ دن جب اس رب کے سامنے ہم سب کھڑے ہوں گے. سوچئے کیا جواب دیں گے. دوستو، امید کرتا ہوں میری ویڈیو سے آپ کی معلومات میں اضافہ ہوگا اور کچھ نیا جاننے کو ملا ہوگا. اگر میری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو میری ویڈیو کو لائک کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پہ بھی کلک کر دیں. اب میں ملوں گا آپ کو ایک ایسی انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.